السلام علیکم ناظرین، ڈراما سیریل نند کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ افشا گوہر سے کہتی ہے کہ گل اور اس کی ماں بہت چالاک ہیں۔ شاید آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ان کے ہاتھ کا کھانا کھانے سے منع کیا تھا آپ کو۔ میں نے اس لیے منع کیا تھا کہ میں نے ان کی باتیں سن لی تھی اور انہوں نے کھانے میں زہر ملایا تھا۔ یہ سن کر گوہر کو غصہ آتا ہے۔ گوہر سوچتی ہے کہ اب مجھے ان دونوں کی اصلیت دونوں بھائیوں کے سامنے بتانی چاہیے۔ اور ناظرین، اس کے بعد گوہر کی قسمت ساتھ دے جاتی ہے اور وہ اپنے کمرے سے باہر جاتی ہے تو گل کی ماں اپنے کمرے میں کسی سے باتیں کر رہی ہوتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ ارے، میں نے تو چٹکیوں میں ایسا کھیل کھیلا تھا، میں نے تو گل رخ کی ساس کا دل ہی بند کروا دیا اور اسی وجہ سے وہ مر گئی۔ گوہر کمرے سے باہر باتیں سن لیتی ہے اور غصے میں کہتی ہے کہ بتاؤ مجھے، کیا کیا تھا تم نے میری ماں کے ساتھ؟ تم نے میری ماں کو مار ڈالا۔ گل کی ماں کہتی ہے کہ میں یہ نہیں کہہ رہی تھی۔ گوہر وہاں اس کی باتیں نہیں سنتی اور باہر صوفے پر لا کر گل کی ماں کو پھینک دیتی ہے۔ وہاں پر گل اور حسن بھی آ جاتے ہیں۔ حسن اپنی بہن کو روکنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ گوہر سے کہتا ہے کہ یہ کیا کر رہی ہیں آپی؟ گوہر غصے میں کہتی ہے کہ اس نے امی جان کو مار ڈالا ہے اور تم پھر بھی اس کی سائیڈ لے رہے ہو۔ حسن کہتا ہے کہ بس کر جائیں آپی، چپ کر جائیں آپی، لیکن گوہر کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوتا۔ گوہر پاس رکھے شیشے کا گلاس گل کی ماں کے سر پر مارتی ہے۔ گل کی ماں کا سر بری طرح زخمی ہو جاتا ہے۔ لیکن ناظرین، اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ گل اور اس کی والدہ کا انجام کیا ہونا چاہیے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔